أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آنلائن کلاس شیشو میں بچہ ہے استاد شہید مطہری. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگوں کی خدمت میں درس ہشتم کا درس نہم کا سوالات وضوء جبیرہ. درس کا نام ہے لیسن کا نام ہے وضوء جبیرہ. اس لیسن کا سوالات آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنا ہے. تو پہلا سوال یہ ہے شخص کی سے انگشت. شخص کی میں دو آدمی دیمیوں کی سے انگشت کوئی زوی سم زو سم کامی زو سمی کا سے انگشت پائے اورا کوئی کامی زو سمی کا جبیرہ پوشانی داست دے کامی زو سمی کا جبیرہ پوشانی ہوت مکہ سون سے دولا پٹی چین سی ہوت پلستر بسی ہوت باقی زو نسپ بین سی ہوت وظیفہ آج کوئی تکلیف پو نسبت با وضو چیز خود وضو بچے گپ نہ مسا اچھی بسے بچین زو سم پی کا جبیرہ پھوسے یتنا خود وضو باقی مسا اچھی بسے بچین بنا جواب پو بر انگشت سالم یا ارزر بر انگشتہائے سالم سالم یت کھنی زونی کا یعنی جبیرہ میت کھنی زونی اثر انگشت زی گوی کنا تا قبب ما پا مسح کنات نن مدت پی جبیرہ مد پی زو نیس پی یا چک چک پی لسوت کھنی سالمت کھنی زی گوی کنا قبب پا پسح کو مسح بنا کافی آستے کافی بس واجب پلو چھوک سنت یہ ہے کامی جبیری گین پی کان لگ پوچھا چک سے ٹوٹنا ٹک چین زوی سالمت کھنی زوی کان لگ پوچھا جبیری گین بل لگ پوان تو دیکھو چا فرسٹ کلاس ہویا. دوسرا سوال پہ یہ ہے کیفیت انجام وضوء جبیرہ را. کیفیت میں طریقہ انجام وضوء جبیرہ را جبیرہ پھوک سے جبیرہ تانسنا وضوء طریقہ بعض ذکر مثال دول مثال جتان سے توضیح دی تھوڑا وضاحت کرو یعنی سنن لا جبیری وضی طریقو بیان بوس دو مثال چنیم بو آ جواب پو پاسخ اگر باز کردن جبیرہ ممکن نباشد یری شس نشلی کے پیردوں پی کا یا پھیاق پی گرد کرنے جبیرو کرل بیان چم اتنا چھوش نو چای اتنا دست تر شرپلق پو بر روی جبیرہ بکشت وزی شرپلق پو دیکھا ٹوٹنا کافی چھوک سنجو مانند دیں کہ یہ جیسا در صورت زخم باشد اردوں پی کا زخم دکتو یا یری پھیاق پی کا زخم دکتو اور روی آن جبیرہ باشد دیکھن پی کا جبیرہ پھوک سے ہوت دسن چی بچین با تری آب اوزی چوہس پو بر روی آن بکشت اوزی دے چوہس پو کھرے او دے جبیرہ پھوک پی جگہ کا ترتنا بکشت ترتنا کافی آج دے اوزی چوہس پو کھرے او دے کا ترت دے کا ترتنا کافی سون سین یری وضو صحیح سون سین. جو سون یران دوسرا سوال پو انشاءاللہ کچھ الفاظ معنی سنپس ینتس متان زرکھن الفاظ معنی شرچ دو سنپس لسانی یعنی آٹھوان لسانی الفاظ معنی شرچ مانع میں نے روکنے والی چیز دست چپ میں نے بائیں ہاتھ دست راست میں نے دائیں ہاتھ پشت سرا ہم میں نے ایک کے بعد دوسرے چیز کو انجام دینے کو کہتے ہیں. عدیس کہتے ہیں سیق مرسیق بچا ان کی بیج میں گیف نہ دینا ہے جلو گیری میں نے روکنے والی چیز رکاوٹ کرنے والی چیز نہر بزرگ میں نے بڑا نہر بڑا یوربا چھو یوربا برخ از مدارس
کچھ سکولیں ہوتل ہا ہوٹلیں ہوتل زبان ہوٹل زرین کوئی تے جگہ کا تے عمر مسافر خانہ سرائی حضرچہ خطوط قلم قلم کا کرشی جو قلمی کرشی ہوتا اتی لپی کا پھوائد چربی میں نے سنو مزر چا انسان لا چھل گسے تل گسے یا یمگا سنم زون کھن بولا چربی زر چا کریم کریم میں نے کریم آز دیاتے سن کریم ویسلین جرم میں نے محسوس ہے چیز پو یران لگ رگویت تقدیر باشی دیدی لگ پے کر رگویت پیچی سکتے ہوت نا دو تھن مرگوشن اوزینو جیسا چنگام چکو سوتے ایری لگ پے کا دو تو چیز کن تھن مرگوشن لیکن اگر پغزی رنگ چی گسو قلمی رنگ چی گدو نا تو ماتھے نسچن ہو جانا تو رکاوٹ بکن مین وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین.